बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान फ्रंट में सलमान हैदर। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में दहशतगर्द ठिकानों पर फजाई कार्रवाई करके अमन के दुश्मनों को, उनके सरपरस्तों को और सहूलतकारों को दो टोक पैगाम दिया है। मुज़ाकरात को पाकिस्तान की कमजोरी समझने वाले अफगान तालिबान रजीम की हठधर्मी अब मजीद बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पाकिस्तान के अमन के दुश्मन जहां भी होंगे उन्हें निशाना बनाया जाएगा, जिसका इजहार सदर आसिफ जरदारी के बयान से भी होता है। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि सरहद पार दहशतगर्दी के लिए बर्दाश्त अपनी हद को पहुंच चुकी है। तशद्दुद के मंसूबा साज कहीं भी हों, दस्तरस से बाहर नहीं रहेंगे। पाकिस्तान दिफा के फितरी हक के तहत इकदाम कर रहा है। दोहा मुआहदे के वादों के बरक्स दहशतगर्द अनासर को खुली छुट्टी मिली हुई है। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि अफगानिस्तान में तालिबान रजीम ने 9/11 से पहले जैसी या इससे भी बदतर सूरत हाल पैदा कर दी है। दाइश खुरासान, टीटीपी, अलकायदा, ईस्टर्न तुर्किस्तान, इस्लामिक मूवमेंट अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रही है। जमात अंसारुल्लाह, इत्तेहादुल मुजाहिदीन पाकिस्तान और दीगर ग्रोह अफगानिस्तान में मौजूद हैं। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी ने सेनेट में खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान अमन चाहता है, लेकिन मुल्क की सलामती पर कोई समझौता नहीं होगा। फितनतुल खवारिज और अफगान तालिबान रजीम को दो टोक पैगाम देते हुए तारिक फजल चौधरी ने कहा, अब हम सिर्फ जनाजे नहीं उठाएंगे बल्कि भरपूर जवाब भी देंगे। दूसरी जानिब पाकिस्तान ने अफगान तालिबान रजीम की जानिब से हमलों में शहरी आबादी को निशाना बनाने का प्रोपेगेंडा मुस्तरद किया है। हफ्ते और इतवार की दरमियानी शब के रोज़ पाकिस्तानी शाहीनों ने अफगानिस्तान में इंटेलिजेंस बेस एयर स्ट्राइक्स में फितनतुल खवारिज के 7 मराकज़ को तबाह किया। तबाह किए गए मराकज़ में नया मरकज़ नंबर 1 नंगरहार, नया मरकज़ नंबर 2 नंगरा और खारजी मौलवी अब्बास मरकज़ खुस्त, खारजी इस्लाम मरकज़ नंगरहार शामिल है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक तबाह किए गए मराकज़ में खारजी इब्राहिम मरकज़ नंगरहार, खारजी मुल्ला रहबर मरकज़ पुख्तिका और खारजी मुखलिस यार मरकज़ पुख्तिका भी शामिल हैं। कार्रवाई में 80 से ज़ायद खवारजियों के जहन्नुम वासिल होने की इतलात हैं। सिक्योरिटी ज़राए कहते हैं जिन मकामात को निशाना बनाया गया वो दहशत गर्दों के कैंप और ठिकाने थे, ना कि शहरी तनसीबात। ये दावा कि हमलों में शहरियों को निशाना बनाया गया एक झूठा और बदनीयती पर मबनी बयानिया है, जिसका मकसद दहशत गर्दों की पनाहगाहों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है। पाकिस्तान की कार्रवाइयाँ इंसदाद दहशत गर्दी के तहत सेल्फ डिफेंस थी, जो सरहद पार से सरगर्म पाकिस्तानी दहशत गर्द क़यादत और ढांचे तक महदूद थी। ये अफगानिस्तान के शहरियों या उसकी फोर्सेस के खिलाफ नहीं थी। खुद मुख्तारी को सरहद पार दहशत गर्दी के लिए ढाल के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। सिक्योरिटी ज़राए कहते हैं पाकिस्तान की कार्रवाइयाँ फितनतुल खवारिज के दहशत गर्द ढांचे के खिलाफ थी। ये दावा कि पाकिस्तान मुकद्दस मकामात को निशाना बनाता है सरासल मनगढ़ंत और जज्बाती इस्तेहसाल के लिए घड़ी की गई एक झूठी खबर है। जिन मकामात को दहशतगर्द मसाजिद या मदारिस करार देते हैं वो दरअसल मराकज़, पनाहगाहें और तरबियती ठिकाने होते हैं, जहाँ नज़रियात फैलाए जाते हैं, मनसूबाबंदी की जाती है, तरबियत दी जाती है और हमलों की तैयारी और आगाज़ किया जाता है। मजहब की आड़ का इस्तेमाल दरअसल खुद उनकी तरफ से इसकी बेहुरमती है। फितनतुल खवारिज वही अनासिर हैं जिन्होंने 12 मसाजिद, इमाम बारगाहों और शहरियों को निशाना बनाया है। इन्हें मजहबी दलाइल की आड़ में अपने मराकज़ को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। शर्मनाक तौर पर हालिया दिनों में भी उन्होंने एक कम उम्र क्रिकेट की उभरती हुई खिलाड़ी एना वज़ीर की वीडियो बनाने पर एक शख्स को अगवा किया। पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि ये दहशतगर्द इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं रखते और बेगुनाह अफराद के अंधाधुंध कत्ल के ज़रिए इसकी बुनियादी तालीमात की खिलाफ वर्जी करते हैं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान मुतअद्दिद बार अफगान हुक्काम के सामने फितनतुल खवारिज की पनाहगाहों की मौजूदगी का मामला उठा चुका है और काबिल तस्दीक इक़दामात का मुतालबा करता रहा है, मगर खातिर ख्वाह नताइज बरामद नहीं हुए। पाकिस्तान ने पुरअमन रास्ते इख्तियार किए जिनमें कतर और तुर्किया की सालसी में दोहा और इस्तांबुल में होने वाली बातचीत शामिल हैं, ताहम उनसे भी कोई मौसर नतीजा हासिल ना हो सका। इलाकाई इस्तेहकाम के लिए दहशत गर्दों को पनाहगाहों से महरूम करना कम अज़ कम तकाजा तो है। सिक्योरिटी हुकाम ने वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान अपने शहरियों की सलामती किसी और के सुपुर्द नहीं कर सकता। मसले के हल के लिए फौरी और वाज़ेह रास्ता मौजूद है। अफगान हुकाम फितनतुल खवारिज के कैंपों को ख़त्म करें, सहूलतकारी के नेटवर्क्स को तोड़ें और तस्दीक और नफाज के लिए तामुन करें ताकि मज़ीद किसी कार्रवाई की ज़रूरत पेश ना आए। सिक्योरिटी हुकाम ने वाज़ेह किया है कि अफगानिस्तान खुद मुख्तारी पर हमले के नाम पर किसी भी एडवेंचर से परहेज़ करे। किसी भी जवाज़ के तहत ऐसी कार्रवाई जो दहशत गर्दों को सहूलत या तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे, दहशत गर्दी के मामनत तस्वुर की जाएगी। पाकिस्तान अपने शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जामिया दिफाई इक़दामात करेगा। माहिरीन का कहना है कि दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा सिर्फ पाकिस्तान का नहीं बल्कि ये मुतालबा आलमी बरादरी का भी है। ये मुतालबा ईरान, ताजिकिस्तान, रूस और चीन भी कर रहा है। अफगान तालिबान रजीम जो मर्जी प्रोपेगेंडा करे, उसे अफगानिस्तान में वो अवामी हमायत हासिल नहीं है जिसका वो दावा करते हैं। नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट अफगानिस्तान ने तालिबान रजीम के खिलाफ पाकिस्तानी कार्रवाइयों की हिमायत की है। नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट के सीनियर रुकन और साबिक अफगान वजीर इंसाफ फजल अहमद मनावी ने कहा है कि अफगान तालिबान जालिम गिरोह है,
ان کے سر پر پڑنے والی ہر ضرب خوش آئند ہے۔ فضل احمد مناوی نے کہا ہے کہ افغانستان میں موجود دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہوں کے خاتمے کے لیے افغان عوام کی پاکستان کو مکمل حمایت حاصل ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ افغانستان میں موجود دہشت گردوں کو عالمی برادری کے لیے بھی خطرہ تصور کیا جاتا ہے۔ افغانستان میں جو کام امریکہ اور دیگر ممالک نے ادھورا چھوڑا ہے وہ کام پاکستان کو مکمل کرنا ہوگا۔ افغانستان ویسے تو ہمارا ہمسایہ ہے لیکن حالات اس وقت کشیدہ ہیں، اس پر بات کر لیتے ہیں دفاعی تجزیہ کار میجر جنرل ریٹائرڈ رضا محمد صاحب سے۔ جنرل صاحب، افغان طالبان رجیم کے ساتھ مذاکرات میں پاکستان نے سفارت کاری کو بھی موقع دیا، مگر ہم نے دیکھا کہ افغان حکومت دہشت گردوں کو روکنے کے لیے کوئی اقدامات نہیں کر رہی۔ تو انہوں نے افغانستان میں ظاہری بات ہے دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر کارروائی کی، اطلاع تقریباً 80 دہشت گردوں کو ہلاک کرنے کی ہے۔ آپ بتائیے گا کیا یہ کنٹینیوٹی ہوگی، کیونکہ آنے والے دنوں میں بھی ہم مزید کارروائیاں ایسی کریں گے، دیکھنے کو ملیں گی، یا اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ بہت شکریہ جی۔ پہلے تو میں آپ کا جو ابتدائیہ تھا اس کو تھوڑا سا آگے بڑھاتا ہوں۔ پاکستان نے بھرپور کوشش کی نیشنل انٹرنیشنل لیول پہ، ٹرائبل لیول پہ، ریلیجس لیول پہ، پولیٹیکل لیول پہ، فوجی لیول پہ، ہر لحاظ سے انٹیلیجنس کے لیول پہ پاکستان نے ہر لیول پہ بے حد کوشش کی کہ کسی طرح ہمارے اور افغانستان کے معاملات جو ہیں سلجھ جائیں، اور معاملہ صرف ایک ہی ہے اور کوئی بھی اعتراض نہیں ہے پاکستان کو ان کے اوپر جیسے مرضی ہو اپنے ملک کو چلائیں۔ ہمیں تو صرف ایک چیز پہ اعتراض ہے اور وہ نیشنل اور انٹرنیشنل دونوں سائٹ سے جائز اعتراض ہے۔ انٹرنیشنل سائٹ سے اس طرح کہ انہوں نے ایک دو ایگریمنٹ کیا، اس میں انہوں نے کہا کہ جی کوئی بھی ٹیررسٹ آرگنائزیشنز جو ہیں وہ افغانستان کی زمین کو استعمال نہیں کریں گی یا کرنے نہیں دیا جائے گا۔ اور دوسرا جو ہمیں ایشو ہے وہ ان سے اس لحاظ سے ہے کہ ہمارے ملک میں بے حد دراندازی ہو رہی ہے، اور ہم لوگوں نے بھرپور کوشش کی ہے لیکن ہمیں بار بار جانی مالی نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اور ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 2-3 مہینوں میں بہت زیادہ شدت آ گئی تھی یہ ٹیررسٹ سرگرمیوں میں۔ اور آپ نے ایک اور چیز غور کی ہوگی کہ بنیان مرصوص کے بعد اور سندور میں ناکامی کے بعد یہ ساری کی ساری جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز ہیں اس میں بہت زیادہ سپائک آئی، ہائک آئی۔ اپنے بلوچستان میں دیکھا، کے پی میں دیکھا۔ اس کی بالکل کوئی اور وجہ نہیں ہے، صرف ایک ہی وجہ ہے کہ بھارت جو ہے چونکہ فوجی محاذ پہ شکست کھا چکا تھا، اس لیے ان کو یہ ٹیررزم کا محاذ جو ہے وہی نظر آئے جس میں وہ زیادہ انویسٹ کر سکتے ہیں۔ ابھی آتے ہیں کہ ساری سفارتی کوششوں کے باوجود جب ناکامی ہوگی، بہت زیادہ تکلیف پاکستان کے لوگوں کو اٹھانی پڑ رہی ہے، تو پاکستان کا حق بنتا ہے کہ اپنے شہریوں کی، اپنے افواج کی، اپنے ملک کی جان و مال کی حفاظت کے لیے وہ ایک پریمپٹیو سٹرائک کر سکتا ہے۔ یہ تو پریمپٹیو بھی نہیں تھی، یہ تو ریٹیلیٹری سٹرائک تھی۔ مطلب ہے اس سے ایک درجہ آگے کہ پاکستان نے بدلہ لیا ہے، بسم اللہ انہوں نے کی، ابتدا انہوں نے کی، پاکستان نے صرف اس کا جواب دیا۔ تو یہ 7 جگہوں پہ کارروائی ہوئی ہے جیسے آپ نے فرمایا۔ ابھی تک جو نون انفارمیشن ہے کوئی 80 دہشت گرد جو ہے واصل جہنم ہو چکے ہیں۔ تو اگر آئندہ بھی ضرورت پڑی، جو لاسٹ پارٹ ہے آپ کے کوشچن کا، آئندہ بھی ضرورت پڑی تو پاکستان اس سے گریز نہیں کرے گا، کیونکہ پاکستان کے لیے پاکستان کی اپنی لوگ، ان کی جان و مال، املاک، ہمارا بارڈر، ہماری سوورینٹی، ہماری سینکٹیٹی زیادہ اہم ہے۔ ٹھیک جنرل صاحب، وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے چند روز قبل ایک انٹرویو میں کہا کہ اگر افغانستان کی جانب سے کوئی تسلی بخش اقدامات نہ کیے گئے تو ہم ہچکچائیں گے نہیں، وہ حملہ کریں گے، فضائی کارروائی کریں گے، اور ہم نے ایسا کیا بھی۔ پاکستان نے پہلے بھی مذاکرات کو ہی ترجیح دی تھی۔ آپ کو لگتا ہے کہ اب کوئی مذاکرات کا دروازہ کھل سکتا ہے؟ جو مذاکرات کا دروازہ تو کبھی بھی بند نہیں کیا جاتا، یہ تو ایک انٹرنیشنل لوکل سسٹم جو بھی ہے، جیسے لوکل جرگے ہوتے ہیں، پنچایتیں ہوتی ہیں، انٹرنیشنل آربیٹریشن ہوتی ہے، کوئی بات چیت ہوتی ہے، وہ دروازے کبھی بھی بند نہیں ہوتے۔ ہاں، امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پاکستان تو ہر وقت بات چیت کرنے کو تیار ہے، نہ صرف ان سے بلکہ ہندوستان سے بھی، اور پاکستان نے بار بار آفر کیا ہے دونوں سائیڈوں کو کہ ہمارے ساتھ مل بیٹھ کے افہام و تفہیم سے سارے مسائل کو حل کریں۔ تو جی ہاں، جو سادہ جواب ہے کہ یہ دروازہ تو کھلا رہے گا، لیکن آگے یہ ہے کہ افغانستان کے جو رجیم ہے اس وقت، طالبان، جن کے ہاتھ سے اس وقت ملک جو ہے وہ نکل گیا ہوا ہے، ان کا ملک کے اوپر کنٹرول نہیں۔ اور جیسے آپ نے دیکھا ہوگا، پڑھا ہوگا، سنا ہوگا، اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ وہاں پہ 21 مختلف قسم کی دہشت گرد تنظیمیں اور ان کے دھڑے جو ہیں پائے جاتے ہیں، اور افغانستان جو رجیم ہے وہ ان کو یا تو کنٹرول کرنا نہیں چاہتی یا کر پا نہیں رہی۔ جو ان کا آج کی خبر جو میں نے سنی ہے وہ یہ ہے
کہ ان کا ایک اجلاس ہوا ہے جس کے اندر بہت زیادہ آپس کی رفٹ دیکھنے میں آئی ہے کہ ملا ہیبت اللہ کا جو ویو تھا وہ یہ تھا جی کہ یہ تو ہم مہمانداری کر رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا ہمارا دینی فریضہ ہے وٹ اینڈ وٹ ناٹ. باقی جو دوسرے لوگ ہیں، باقی جو سمجھدار لوگ ہیں، ملا برادر ہیں، سراج الدین حقانی اور اس طرح کے باقی جو لوگ بیٹھے تھے، انہوں نے کہا کہ یہ ہم زیادتی کر رہے ہیں، غلطی کر رہے ہیں. ہمارا فرض بنتا ہے کہ پاکستان ایک ہمسایہ برادر ملک ہے، اس میں یہ در اندازی ہو رہی ہے تو اس کو ہم روکیں. تو جو خواجہ آصف صاحب کا آپ نے ریفرنس دیا بالکل صحیح دیا. انہوں نے پہلے بھی کہا تھا پاکستان بار بار یہ وارن کرتا رہا کہ ایسے نہ کریں، اور جب صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا تو پھر پاکستان نے اقدام کیا ہے، اور آئندہ اگر ضرورت پڑی تو میرے خیال میں پاکستان پھر بھی یہ ایسے اقدام کرے گا. بہت شکریہ میجر جنرل ریٹائرڈ رضا محمد ہم سے بات کر رہے تھے. دوسری جانب امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی نے پوری دنیا کو تشویش میں مبتلا کر دیا ہے. اب ماہرین ان ممکنہ حالات کا جائزہ لے رہے ہیں کہ صدر ٹرمپ تہران پر حملے کا فیصلہ کب کر سکتے ہیں. اس موقع پر ایران نے شدید تناؤ کو کم کرنے کے لیے ایک اہم سفارتی پیش قدمی بھی کی ہے. رائٹرز کے مطابق ایران نے اپنے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے بڑی رعایتیں دینے کا اشارہ دیا ہے تاکہ امریکہ کے ممکنہ فوجی حملے کو روکا جا سکے. ایران کا کہنا ہے کہ اگر امریکہ اس پر عائد معاشی پابندیاں ختم کر دے اور اسے پرامن مقاصد کے لیے یورینیم افزودہ کرنے کا حق دے تو اپنے ایٹمی پروگرام پر سمجھوتا کرنے کو تیار ہے. رائٹرز کے مطابق ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ تہران اس تجویز پر سنجیدگی سے غور کر رہا ہے کہ وہ اپنے اعلیٰ درجے کی افزودہ یورینیم کا آدھا حصہ بیرون ملک بھیج دے اور باقی ماندہ کو پتلا کر کے اس کی شدت کم کر دے. اس کے علاوہ ایران نے ایک علاقائی کنسورشیم میں شمولیت کی پیشکش بھی کی ہے تاکہ ایٹمی سرگرمیوں کو شفاف بنایا جا سکے. یہ تجاویز ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہیں جب دونوں ممالک کے درمیان مذاکرات کے 2 دور ہو چکے ہیں، لیکن پابندیوں کے خاتمے کے طریقہ کار پر ابھی تک گہرے اختلافات موجود ہیں. ایران نے اس بار امریکہ کو صرف ایٹمی شعبے میں ہی نہیں بلکہ معاشی میدان میں بھی بڑی پیشکش کی ہے. ایک سینئر ایرانی عہدیدار نے رائٹرز کو بتایا کہ اگر معاملات طے پا جاتے ہیں تو امریکی کمپنیوں کو ایران کی تیل اور گیس کی صنعت میں سرمایہ کاری اور ٹھیکوں کے بڑے مواقع دیے جا سکتے ہیں. تاہم ایران اپنے تیل اور معدنی وسائل کا کنٹرول کسی کے حوالے نہیں کرے گا. ایرانی عہدیدار نے مزید کہا کہ امریکہ ایران کا صرف معاشی شراکت دار ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں. امریکی کمپنیاں ایرانی تیل اور گیس فیلڈ میں ہمیشہ ٹھیکیدار کے طور پر ہی کام کر سکیں گی. اب تجزیہ کاروں کی رائے ہے کہ ایران کے حالیہ پیشکش کے بعد مذاکرات میں کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے. امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے جوہری تجاویز کا مسودہ بھیج دیا تو جنیوا میں جمعے کو مذاکرات ہو سکتے ہیں. ایرانی پیشکش سے پہلے امریکی کیمپ میں خاص تشویش پائی جاتی ہے. امریکہ کے مشرق وسطیٰ کے لیے خصوصی ایلچی سٹیو وٹکوف نے کہا تھا کہ صدر ٹرمپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ امریکہ کی جانب سے بڑھتے ہوئے دباؤ کے باوجود ایران نے ہتھیار کیوں نہیں ڈالے، ممکنہ فوجی کارروائی کی دھمکیوں کے باوجود جوہری معاہدے پر رضامندی کیوں نہیں دکھائی. مغربی میڈیا ایرانی اعتماد کے پیچھے روس اور چین حمایت کو قرار دے رہا ہے. برطانوی اخبار فائنینشل ٹائمز نے اپنی ایک رپورٹ میں انکشاف کیا کہ ایران نے روس کے ساتھ خفیہ طور پر 50 کروڑ یورو مالیت کے خطرناک ہتھیاروں کے معاہدے پر اتفاق کیا ہے، جس کے تحت تہران کندھے پر رکھ کر چلائے جانے والے ہزاروں جدید میزائل حاصل کرے گا. رپورٹ کے مطابق یہ معاہدہ گزشتہ دسمبر میں ماسکو میں طے پایا تھا، جس کے تحت روس آئندہ 3 برسوں کے دوران ایران کو 500 وربامین پورٹیبل لانچ یونٹس اور 2500 9M336 میزائل فراہم کرے گا. فائنینشل ٹائمز کے مطابق معاہدے کے تحت اسلحے کی ترسیل 3 مرحلوں میں کی جائے گی جو 2027 سے شروع ہو کر 2029 تک جاری رہے گی، لیکن امکان ہے کہ روس نے خفیہ طور پر ہتھیاروں کی ایک کھیپ ایران پہنچا دی ہے. دوسری جانب اسرائیلی اخبار یروشلم پوسٹ نے تجزیہ نگاروں کے حوالے سے کہا ہے کہ اگر امریکہ اور ایران کے درمیان کوئی سفارتی معاہدہ طے نہیں پاتا تو ایران کے حوالے سے مختلف صورتیں سامنے آ سکتی ہیں. رپورٹ میں کہا گیا کہ جمعرات کو مذاکرات میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی تو امکان ہے کہ حملہ اگلے ہفتے کے آغاز یا وسط میں ہوگا. یروشلم پوسٹ کے مطابق ایک آپشن رمضان المبارک کے خاتمے یعنی 19 مارچ کے بعد کا ہے. اسرائیلی ماہرین کا خیال ہے کہ صدر ٹرمپ مقدس مہینے میں جنگ شروع کر کے اپنے مسلمان اتحادیوں کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہیں گے، کیونکہ اس سے خطے کے دیگر ممالک کی دفاعی تیاریوں پر اثر پڑ سکتا ہے اور ایران کو اپنے حق میں عوامی ہمدردی حاصل کرنے کا موقع مل سکتا ہے. تاہم اس طویل انتظار کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ وہ بھاری اخراجات ہیں جو مشرق وسطیٰ میں موجود امریکی بحری بیڑوں اور ہزاروں فوجیوں کو الرٹ رکھنے پر آ رہے ہیں. سب سے کمزور امکان یہ ہے کہ حملہ مستقبل بعید تک ٹل جائے، لیکن ماہرین اسے اس لیے مشکل سمجھتے ہیں کیونکہ امریکہ اربوں ڈالر خرچ کر کے اپنے جنگی جہازوں کو زیادہ دیر تک بغیر کسی نتیجے کے وہاں نہیں رکھ سکتا. دوز دھمکیوں اور لاسٹ وارننگز کے شور میں اس وقت ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات ہو رہے ہیں. اس پر بات کر لیتے ہیں سابق سفیر ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب سے. جمیل صاحب، ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات کے 2 راؤنڈ ہوئے ہیں اور ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ جمعرات کو تیسرا راؤنڈ بھی ہوگا، جس کے بعد کچھ حوصلہ افزا بیانات بھی آئے تھے، لیکن اب پھر دونوں ممالک میں تناؤ ہے. اسرائیلی میڈیا تو یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ رمضان میں کوئی حملہ کر سکتے ہیں ٹرمپ صاحب. اب 2 ہفتوں کا ٹائم فریم بھی دیا ہے ٹرمپ صاحب نے. کیا لگتا ہے کیا صورتحال بننے جا رہی ہے؟
جو اشارے مل رہے ہیں اور جو ملٹری بلٹ اپ ہے اور جو ڈپلومیٹک بیانات ہیں اور جو دونوں سائڈیں اپنے اپنے یعنی کہ ایران بھی اپنے موقف پر میزائل کے حوالے سے قائم ہے اور پراکسی کے حوالے سے، خاص طور پر میزائل کے حوالے سے، اور امریکہ اور اسرائیل، ظاہر ہے اسرائیل امریکہ کو تو آگے بڑھانے میں اسرائیل کا کام ہے کہ امریکہ کو آگے بڑھا کے سارے مطالبات پورے کرائے اپنے، تو وہ ان کا وتیرہ یہ ہے کہ میسائل پر بات ضرور ہوگی اور میزائل کا رینج بھی کم کیا جائے گا، اس کی سائنس یعنی کہ سپر سونک کی جو اس کی حیثیت اور حیت ہے اس کو بھی کم کیا جائے گا، اور جو اس کی ڈرائنگ ڈیزائن یعنی جو اس کی سائنس ہے میزائل کی وہ بھی ان سے شیئر کی جائے گی۔ اب ایرانین تو اس معاملے میں ان کے ایک نہیں کئی بیان آ چکے ہیں کہ یہ ان کا ایک ساورن رائٹ ہے، اور یہ کیسے کوئی ملک تقاضا کر سکتا ہے کہ وہ اپنے ڈیفنس کے لیے اگر میزائل بناتے ہیں تو دوسرا ملک کہے کہ اس کا رینج کم کر دو یا اس کی سائنس یا اس کی ڈرائنگ ڈیزائن ہمارے حوالے کر دو۔ تو جو مطالبات ہیں اس میں کیونکہ یہ بھی تیسرا راؤنڈ اس جمعرات کو شروع ہو رہا ہے جنیوا میں، لیکن اس سے پہلے کوئی ایسا اشارہ نہیں مل رہا کہ وہ گیپ کم ہو گیا ہے، اور میزائل کے حوالے سے جو ایران کا اسٹینڈ ہے اور جو حقیقت پر مبنی ہے اور جو ایران کے ڈیفنس کا رائٹ ہے اس کو امریکہ کوئی لچک دکھائے، کہیں ایسا اشارہ نہیں مل رہا ہے، بلکہ جے ڈی وینس کہہ رہے ہیں کہ بس اب صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا جا رہا ہے، اور جو ڈیڈ لائنز ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی وہ بھی تقریباً قریب آتی جا رہی ہیں، لیکن ڈپلومیٹک کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ مگر ڈاکٹر صاحب اس کو بھی تو دیکھنا ہے کہ روائٹرز یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ایران کہتا ہے اگر امریکہ اس پر عائد معاشی پابندیاں ختم کر دے اور اسے پرامن مقاصد کے لیے یورینیم افزودہ کرنے کا حق دے تو وہ اپنے ایٹمی پروگرام پر سمجھوتہ کرنے کو بھی تیار ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ اس پر آمادہ ہوگا، کیونکہ امریکہ تو مکمل طور پر ایران کے نیوکلیر پروگرام کو ختم کرنا چاہتا ہے؟ جی ہاں، لیکن ایران کے وزیر خارجہ نے یہ بیان دیا ہے 2 دن پہلے کہ نیگوسیشن کے دوران ان کی ٹیم نے زیرو انریچمنٹ کی بات نہیں کی ہے، یہ عراقچی صاحب کا کہنا ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے میں نے خود بھی سنی ان کے اسٹیٹمنٹس، اور اس میں انہوں نے کلیئر کہا ہوا ہے کہ نو کوشچن آف نیوکلیئر کیپیبلٹی آف اینی کائنڈ، اس میں تو زیرو انریچمنٹ کی بات آتی ہے کہ کسی قسم کی انریچمنٹ نہیں کرنی ہے، لیکن ایران تو شروع سے اس بات پر، جو رائٹر کی بات ہے ایران تو شروع سے اس بات پر آمادہ ہے۔ دیکھیے جے سی پی او جو ہے جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن، جو P+5 یعنی 5 جوہری قوت کے ممالک اور ایک جرمنی نے مل کے تقریباً 1 سال کی محنت کے بعد اوباما کے زمانے میں یہ معاہدہ کرایا تھا، جس کے تحت ایران بالکل اس معاہدے پر قائم ہے کہ 3.7% یا جو اس میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق انریچمنٹ کرے گا، اس سے زیادہ نہیں کرے گا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ نہ آپ کے پاس کوئی یہ فیسلٹی ہونی چاہیے، امریکن کہتے ہیں، نہ آپ کے پاس کوئی ایسا ہونا چاہیے، کوئی ایسی جگہ ہونی چاہیے جس میں کہ آپ کی انریچمنٹ کر سکیں آئندہ کے لیے، تو وہ تو ایران کے ماننے کی بات نہیں ہے۔ ڈاکٹر جمیل صاحب، ایران پر ممکنہ حملے کے آپ پاکستان پہ کیا اثرات دیکھ رہے ہیں، اور پاکستان دونوں ممالک میں ٹینشن ختم کروانے یا کم کروانے کے لیے کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ کیونکہ دونوں ممالک کو مذاکراتی ٹیبل پر بٹھانے میں کہا جاتا ہے کہ پاکستان اور دیگر مسلم ممالک کا رول تو ہے۔ پاکستان کی بات تو یہی ہے کہ وہ اپنی نیوٹرلٹی برقرار رکھے، کسی قسم کا ایران یا امریکہ کو یہ اندیا نہ ملے کہ پاکستان ہمارے ساتھ یا ایران سمجھے ہمارے ساتھ، پاکستان اپنی نیوٹرلٹی کو برقرار رکھے تو وہ کم از کم باقی معاملات، باقی خطرات سے بچ سکتا ہے۔ پاکستان نے تو اپنے فارن پالیسی کے مطابق اپنے لوگوں کے انٹرسٹ کا خیال رکھنا ہے، اپنی ساورنٹی اور اپنے سیکیورٹی کا خیال رکھنا ہے، اپنے اکنامک ہیلتھ کا خیال رکھنا ہے، یہ پاکستان کی فارن پالیسی کا یہ محور ہے۔ تو وہ اس لحاظ سے تو نیوٹرلٹی وہی ہے، کیونکہ پاکستان کے کہنے پر نہ ایران مانے گا کہ ہم اپنے میزائل کو تلف کر دیں گے یا ہم کم کر دیں گے، نہ امریکہ مانے گا کہ ان کو آپ میزائل پہ بات کر لیں۔ تو اس لحاظ سے پاکستان بس یہی کر لے کہ کم از کم ٹل جائے، کچھ اور معاملہ کھنچ جائے، اور اس دوران میں اگر مڈ ٹرم الیکشن میں ڈونلڈ ٹرمپ کو جس طرح کی کہا جا رہا ہے کہ اب 61% لوگ اس کے مخالف ہو گئے ہیں اور ان کو 101 سیٹوں کا نقصان ہوا، تو خود بخود معاملہ ٹھنڈا پڑ جائے گا، کیونکہ آج کل فارن پالیسی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے ڈیسائیڈ نہیں ہو رہی ہے، آج کل یہ ساری کی ساری وائٹ ہاؤس کی ٹیم ڈیسائیڈ کر رہی ہے۔ تو اس کی وجہ سے حالات جو ہے جب تک مڈ ٹرم الیکشن نہیں ہوتے ہیں نہیں محسوس ہوتا، اور خاص طور پہ جب ڈپلائمنٹ اتنی ہو گئی ہے
اربوں ڈالر کا خرچ کر رہے ہیں یہ، اور وہ اب اتنے خرچ کرنے کے بعد واپس جائیں گے تو پولیٹیکل کیپٹل جو ڈونلڈ ٹرمپ کا ہے اس کا کیا بنے گا؟ اور اگر ایران اپنے میزائل وغیرہ تلف کر دے تو ایران تو بالکل نہتا ہو جائے گا پورے اسرائیل کے سامنے. پھر اس کی ایران کی جو لیڈرشپ ہے، قیادت ہے، رجیم ہے، وہ ویسے ہی لوگ اس کو اکھاڑ کے باہر پھینک دیں گے کہ ہم نے آپ کی وجہ سے اتنے سینکشن سہے ہیں، آپ کی وجہ سے اتنی تکالیف اٹھائی ہیں، اور آخر میں اگر ہم ساری چیزیں دے دیں گے تو کیا ہوگا؟ ایران، امریکہ اور خطے کی صورتحال پر ہم سے بات کر رہے تھے سابق سفیر ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب. آپ کا بہت شکریہ. پاکستان فرنٹ اس بریک کے بعد. سندھ اسمبلی سے صوبے کی تقسیم کے خلاف قرارداد کی منظوری پر ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی ایک بار پھر آمنے سامنے ہیں. قرارداد میں سندھ کی تقسیم یا کراچی کو الگ صوبہ بنانے کی کوشش وفاقی ڈھانچے کے لیے خطرہ قرار دیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے سندھ اسمبلی میں قرارداد پیش کی جس میں کہا گیا کہ سندھ کی تقسیم یا کراچی کو علیحدہ صوبہ بنانے کی کوئی بھی کوشش تاریخ، آئین اور جمہوری اقدار کے منافی ہے. سندھ کو توڑنے کی بات کرنے والے پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہیں. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ آئین میں صوبے بنانے اور وفاق کی کسی شہر کو لینے کی گنجائش موجود ہے. ٹی وی انٹرویو میں مصطفیٰ کمال نے کہا کہ ہم آئین میں رہ کر بات کر رہے ہیں. ایم کیو ایم نے 18ویں ترمیم کی حمایت کی تھی. مصطفیٰ کمال نے کہا کہ 18ویں ترمیم کی حمایت کا مقصد اختیارات صوبوں سے بلدیاتی نمائندوں تک منتقلی تھا. پیپلز پارٹی ڈسٹرکٹ کو اختیار دینے کو تیار نہیں. اتوار کے روز پریس کانفرنس میں خالد مقبول صدیقی نے کہا تھا کہ آئین کا آرٹیکل 239/4 نئے صوبے بنانے کی اجازت دیتا ہے. پیپلز پارٹی اپنے ہی بانی کے آئین سے بے وفائی کر رہی ہے. آرٹیکل 140A آئین کا حصہ ہے جو پورے پاکستان کے لیے ہے. آئین ہی ہمیں پرامن جدوجہد اور احتجاج کی اجازت دیتا ہے. یہ قرارداد پاکستان کی تقسیم کی سازش ہے، انصافی امن کی ضمانت ہے، امن و انصاف کی ضمانت نہیں. ان کا کہنا تھا کہ کراچی کو 7 ڈسٹرکٹ میں تقسیم کس نے کیا؟ پیپلز پارٹی پہلے ہی کراچی کو ٹکڑے ٹکڑے کر چکی ہے. آئین کا آرٹیکل 48 کی شق 6 کسی بھی علاقے میں ریفرنڈم کا بھی اختیار دیتی ہے. یہ حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کر رہی. ہم ایک بار پھر توہین عدالت کی پٹیشن میں جائیں گے. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا ہے کہ ایم کیو ایم رہنماؤں کی پریس کانفرنس ان کی کم علمی اور آئین سے ناواقفیت کی واضح علامت ہے. شرجیل میمن کا کہنا ہے کہ وفاقی وزراء کی حیثیت سے اس طرح کے بیانات سے سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ وفاقی حکومت کی پالیسی ہے؟ وفاقی حکومت وضاحت کرے. 2 وفاقی وزیر سندھ حکومت کے خلاف پروپیگنڈا اور سازش میں کیوں مصروف ہیں؟ شرجیل میمن نے کہا ہے کہ گورنر ہاؤس کو سیاسی محاذرائی یا صوبائی حکومت کے خلاف سرگرمیوں کا مرکز نہیں بننا چاہیے. ملک پہلے ہی سیاسی اور معاشی چیلنجز سے گزر رہا ہے. ایسے میں وفاق اور صوبوں کے درمیان کشیدگی پیدا کرنا دانش مندی نہیں. ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے اختلافات پر بات کر لیتے ہیں رہنما ایم کیو ایم سابق میئر وسیم اختر صاحب سے. وسیم اختر صاحب، کافی عرصے سے ایم کیو ایم کراچی کا کنٹرول وفاق کے حوالے کرنے کا مطالبہ کر رہی ہے. چند روز قبل گورنر ہاؤس میں بھی ایک تقریب ہوئی تھی جہاں کراچی کو الگ کرنے سے متعلق تقاریر بھی ہوئیں، جس کے بعد سندھ اسمبلی میں اس حوالے سے قرارداد منظور کی گئی جس میں کہا گیا کہ نہ سندھ تقسیم ہوگا نہ ہی کراچی کو الگ کیا جائے گا. لیکن کل کی خالد مقبول صاحب کی جو پریس کانفرنس ہے اس کے بعد یہ لگ رہا ہے کہ ایم کیو ایم اس معاملے کو بہت سنجیدگی سے پرسو کرے گی. کیا ایسا ہی ہے اور حکمت عملی کیا ہوگی آپ لوگوں کی؟ دیکھیں، اس ایشو کو بھی ڈفرینٹ ایشوز کی طرح پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، جیسے کالا باغ ڈیم یا اور مختلف ڈیمز، جیسے کنالز، جیسے صوبے. ان ایشوز کو جب ایسی سیاسی حکومتیں جو 30 سالوں سے ایک صوبے پہ قبضہ کر کے حکومت کر رہی ہوں تو وہ ان ایشوز کو جو میجر ایشوز ہیں جس سے ڈائریکٹلی جو ایشوز پرٹین کرتے ہیں عوام سے، ان کو پولیٹیسائز کرتی ہے. یہ ماضی، یہ ہسٹری رہی ہے. میں نے ڈیم کی مثال دی آپ کو. ٹھیک ہے، اسی طرح صوبہ، اسی طرح کنالز. تو اب ایشو یہ نہیں ہے کہ کراچی کو علیحدہ کر دیں، آپ لے جا رہے ہو اس طرف. اور جو گورنر ہاؤس میں میٹنگز ہوئی ہیں، جو خالد صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، اس پریس کانفرنس کو ذرا غور سے سنیں. اس میٹنگ میں جو لوگ بات کر رہے ہیں گورنر ہاؤس میں ان کو غور سے سنیں کہ وہ نوٹیبلز ہیں، کراچی کے ٹیکس پیئرز ہیں، بزنس کمیونٹی سے تعلق ہے ان کا. اب صرف پولیٹیکل پارٹیز ہی نہیں شور کر رہی کہ کراچی کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے. ڈفرینٹ واک آف لائف کے جو لوگ ہیں، جو بزنس سے ریلیٹڈ ہیں، جو فلاحی اداروں سے ریلیٹڈ ہیں، وہ لوگ بول رہے ہیں کہ 18 سال سے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ رول کر رہی ہے اس پہ.
मगर जो बजट जो टैक्स मिलता है उनको वो उस तरह से आवाम की बेहतरी के लिए यूटिलाइज नहीं हो रहा है। और जिसकी मिसालें मौजूद हैं, आप लाड़काना देख लें, आप सेवन दादू देख लें, आप इंटीरियर सिंध के किसी डिस्ट्रिक्ट में चले जाएं, आप कराची को देख लें, कराची रहने के काबिल नहीं रहा है अब। लोग पंजाब से केपीके से आते हैं, वो हमसे बोलते हैं यार आप लोग रह कैसे रहे हो यहाँ, ये क्या हाल है इस शहर का। हम किसी जमाने में यहाँ आया करते थे कराची को देखने, तो अब मैंने भी जब लाहौर विजिट किया तो आप कंपेयर कर ही नहीं सकते पंजाब को और सिंध को। तो पॉइंट ये है, अब लोग थक गए हैं, तंग आ गए हैं। अच्छा, फिर ऑन द अदर साइड ये जो रूल कर रही है पार्टी, जो टीम रूल कर रही है, वो कॉम्पिटेंट नहीं है, वो नाकाम हुए 18 साल में, उन्होंने डिलीवर नहीं कर सके वो। क्योंकि कराची एक बहुत बड़ा शहर है, 4-4.5 करोड़ की आबादी है, तो इसको मैनेज करना इनके बस में नहीं है। अब अगर बस में होता तो कोई एक मॉडल यूसी तो बनती पूरे सिंध में, कराची को छोड़ दें, कि जहां हम दिखा सकते कि ये काम किया हुआ है इन्होंने इन 18 सालों में। मैं तो सिर्फ 18 साल की बात कर रहा हूं, ये तो 40 साल से रूल कर रहे हैं सूबे पे। मगर यहाँ के लोगों की लिविंग कंडीशन देखें इंटीरियर सिंध की, बेचारे मेरे सिंधी भाई जो हैं, उनको ना पीने का पानी है साफ, ना हेल्थ फैसिलिटीज हैं, ना उनके पास नेटवर्क है सड़कों का, ना सिवेज का निजाम है, ना गार्बेज का डिस्पोजल है। वो तो बिल्कुल बहुत मुश्किल जिंदगी गुजार रहे हैं। कराची में तो फिर थोड़ा सा बेहतर नजर आ जाएगा आपको, क्योंकि यहाँ आवाज बुलंद की जा रही है। अब वो लोग आवाज बुलंद कर रहे हैं जो सफर कर रहे हैं। अब हमारे को तो ये कह दिया जाता था ये पॉलिटिकल पार्टी के लोग हैं, हमें क्रिटिसाइज कर रहे हैं फॉर द सेक ऑफ क्रिटिसिज्म। ऐसा नहीं है। अब कराची में हर जबान बोलने वाले रहते हैं लाखों की तादाद में, वो सब सफर कर रहे हैं, सब आवाज उठा रहे हैं। तो इसलिए जो अभी गवर्नमेंट है वो अब खतरे में देख रही है अपने आप को, कि वाकई में हमने तो कुछ नहीं किया। और फिर लोग आवाजें बुलंद कर रहे हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनने चाहिए, सूबे बनने चाहिए, इसमें कोई मुजायका नहीं है, कोई गैर आईनी काम नहीं है। इन्होंने जो रेजोल्यूशन पास की है वो टोटल गैर आईनी है। आइन के अंदर शिक मौजूद है कि आप सूबे बना सकते हैं, उसका एक प्रोसीजर है, मगर आप उसको पूरे आर्टिकल को ही रद्द कर दें कि आप कर ही नहीं सकते, तो फिर आप शिकायत करें भुट्टो साहब से, मरहूम से, उन्होंने ये शिक डलवाई थी। तो अब वक्त आ गया है कि हमें आउट ऑफ द बॉक्स डिसीजंस लेने होंगे। हमें इन पॉलिटिकल पार्टीज के प्रेशर से निकलना होगा बाहर। ये जो एक प्रेशर डाल देते हैं कि मरसू मरसू सिन्ना डेसू, अबे सिंध भाई आपका अकेले का नहीं है, हमारा भी है। और फिर ये धरती माँ जो है वो पूरा मुल्क है। ठीक, वसीम अख्तर साहब, किसी अरेंजमेंट के तहत ही सही, लेकिन पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम वफाक में इत्तेहादी तो है ना, और एमक्यूएम ये भी कह चुकी है कि वफाक ने इख्तियारात और वसाइल ज़िली सतह तक मुंतकिल करने की हर मुमकिन कोशिश भी कर डाली है, लेकिन पीपल्स पार्टी इस पर आमादा नहीं हो रही। तो क्या सर, अगर अब इस मामले पर पेशरफ नहीं होती तो इंतहाई कदम क्या है? हुकूमत से अलहदगी क्या गौर कर सकती है एमक्यूएम इस पर? देखें, अब हुकूमतों को तो रहने दें, और ये अब ये एक सियासी स्लोगन हो गया है कि हुकूमत से अलहदा क्यों नहीं हो जाते। भाई उससे पानी ऊपर जा चुका है, हुकूमतें कुछ नहीं है, पार्टियां भी अब कुछ नहीं है, सर्वाइवल का मामला है, एसओएस सर्वाइवल का मामला है। अब मैं तो साहिब इक्तदार को कहूंगा, मैं प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट साहब से रिक्वेस्ट करूंगा, मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि कराची के लोग थक गए हैं, अब तंग आ गए हैं। अब हम सियासत से बालातर होकर बात कर रहे हैं, मैं पॉलिटिकल बात नहीं कर रहा, मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा। वाकई में आके देख लें, एक हफ्ता रह के देख लें, यहाँ किसी को भेज दें, टीमों को भेज दें मुख्तलिफ 7 जिलों में, वो एक एक हफ्ता 10-10 दिन रह के रिपोर्ट पेश कर दें चीफ क्या नाम है फील्ड मार्शल साहब को, कि यहाँ क्या लिविंग है, पानी कहाँ है, बिजली नहीं है। अब ये बोल देते हैं बिजली की बात करो तो बोलते हैं वफाक का सब्जेक्ट है। ओ भाई, 18 अमेंडमेंट में जो आपके पास इख्तियारात आए, आपने क्या कर लिया? आपका भी रिजल्ट 0 है, माइनस में जा रहा है। तो अब ये मेरे ख्याल में जिस तरह से मैं बात कर रहा हूं, मेरी फ्रस्ट्रेशन नजर आ रही है। मैं फ्रस्ट्रेशन में हुकूमत को भी साइड पर रख के फील्ड मार्शल साहब से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि कराची को बचा लें। कराची का बहुत बुरा हाल है, इसके पैसे ज़या हो रहे हैं, पैसे करप्शन में जा रहे हैं। तो अब इन चीजों से हमें निकल के, जैसे कि 26वीं अमेंडमेंट हुई है, 27वीं हुई है, ये सब काबू आ जाएंगे, ये इनके अच्छे भी जाके वोट डालेंगे। तो 28वीं अमेंडमेंट में कोई पब्लिक के लिए, आवाम के लिए अमेंडमेंट्स की जाएं, ना कि वडेरों के लिए, बड़े बड़े चौधरियों के लिए,
बड़े बड़े सरमायादारों के लिए अमेंडमेंट हो, अब गरीब आवाम के लिए अमेंडमेंट कर लें, मेरे सिंधी भाइयों के लिए अमेंडमेंट कर लें, ताकि उनकी लिविंग, उनके बच्चों की लिविंग बेहतर हो जाए। मगर सर अल्टीमेटली हल कैसे निकलेगा ना? सिंध असम्बली में एमक्यूएम के पास 2/3 अक्सरियत नहीं है, वफाक में भी पीपल्स पार्टी के बगैर 2/3 अक्सरियत पूरी नहीं हो सकती, तो फिर उससे आइनी मामले को आइनी अमल के जरिए कैसे हल करेंगे? क्योंकि खालिद मकबूल सदीकी साहब ने तो रेफरेंडम तक की बात कर दी है। देखें, मुझे भी पता है ना जो आप बात कर रहे हो, आइन के अंदर तरीकेकार मौजूद है ना, वो 2/3 मेजॉरिटी नहीं ले सकते आप, ना यहाँ ले सकते हैं, इस्लामाबाद में ले सकते हैं। तो जिस तरह से ऐसी इश्यूज आए थे 26 अमेंडमेंट में भी और 27 में भी, जो कि बहुत मुश्किल है कंसेंसस बनाना उसका, तो अगर करने की नियत हो तो बिल्कुल होता है, जैसे 26 हुई है, 27 हुई है, 28 भी हो सकती है। बहुत शुक्रिया वसीम अख्तर साहब हमसे बात कर रहे थे। दूसरी जानिब साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और रीमा खान के हालिया इंटरव्यू के बाद तहरीक इंसाफ के अंदरूनी मामलात एक बार फिर खबरों की जीनत बन गए हैं। गुज़िश्ता हफ्ते अली अमीन गंडापुर ने पार्टी के बाज़ अहम हलकों और रीमा खान के पार्टी में किरदार पर सवालात उठाए, संगीन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, जिस पर पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने उनके खिलाफ कार्रवाई करने का ऐलान किया था। लेकिन फिर अली अमीन गंडापुर ने अपने बयानात पर माफ़ी मांगते हुए कहा कि अगर मेरे गुस्से से किसी का दिल दुखा है तो माजरत ख्वाह हूँ, मगर मेरा गुस्सा जायज़ है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान ने अली अमीन गंडापुर के खिलाफ कार्रवाई से मुतालिक बातों को मनगढ़ंत करार देते हुए कहा कि पार्टी ने उनके खिलाफ कार्रवाई का कोई फैसला नहीं किया। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि अली अमीन गंडापुर ने वीडियो बयान में माजरत करके बड़ेपन का मुजाहरा किया है। दूसरी जानिब बानी पीटीआई की हमशीरा अलीमा खान और पीटीआई की रुकन कौमी असम्बली शांदाना गुलजार भी आमने सामने हैं। हाल ही में अलीमा खान ने एक इंटरव्यू दिया जिस पर एमएनए शांदाना गुलजार ने पार्लिमानी पार्टी व्हाट्सएप ग्रुप में अपना सख्त रद्द-ए-अमल दिया। शांदाना गुलजार ने व्हाट्सएप ग्रुप में बगैर नाम लिए कहा कि ऐसे बयानात देख रहे हैं जिनका सबब सदमा, बुढ़ापा और शदीद जहरी दबाव है। रुकन कौमी असम्बली ने मजीद कहा कि इन खवातीन को इस उम्र में घर पर पोते पोतियों के साथ होना चाहिए। पार्टी को 8 फरवरी पर तवज्जो देने का कहा गया और इसी दिन उनकी बसंत की वीडियो मौजूद है। बानी पीटीआई की रिहाई फोर्स के मामले पर भी पीटीआई में इख्तलाफात है। दूसरी जानिब पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम का कहना है कि रिहाई फोर्स सोहेल आफरीदी की तजवीज़ है। इस मामले पर गौर के लिए इजलास तलब किया गया है। सेक्रेटरी जनरल ऑफिस और पॉलिटिकल कमेटी की मंजूरी के बगैर ऐसी किसी तजवीज़ पर अमल दरामद मुमकिन नहीं। जबकि वज़ीर आज़म के मुआविन खसूसी बराए इत्तलात शफी जान का कहना है कि वज़ीर आला सोहेल आफरीदी ने इमरान खान की रिहाई फोर्स का ऐलान कर दिया है तो फोर्स बनाई जाएगी, इसके लिए तौसीक की ज़रूरत नहीं। स्ट्रीट मूवमेंट की जिम्मेदारी सोहेल आफरीदी पर है। वो समझते हैं कि रिहाई के लिए फोर्स कारआमद साबित हो सकती है तो हम इस तरफ जाएंगे। सड़कों पर मुज़ामत होगी तो ही मुफाहमत का रास्ता खुलेगा। जबकि रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत ने दावा किया है कि मार्च सोहेल आफरीदी की वजारत का आखिरी महीना होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आखिर चल क्या रहा है, इस पर बात कर लेते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर हैं हुमायूं महमूद साहब। हुमायूं साहब, बानी पीटीआई की सेहत का मामला अब लगता है पीछे रह गया है, जबकि पीटीआई के जो इख्तलाफात हैं उसमें इजाफा हो गया है। अली अमीन गंडापुर साहब, अलीमा खान और शांदाना गुलजार एक दूसरे के आमने सामने हैं। क्या वजह है, क्यों पार्टी का फोकस बानी पीटीआई की रिहाई पे नहीं रहा अब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या का नाबुदु व या का नस्तईन। देखिए, ये बात बिल्कुल गलत है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की बीमारी के ऊपर फोकस नहीं कर रही। एक्चुअली सारा फोकस उसी के ऊपर है, लेकिन एट द सेम टाइम आपको याद होगा कि एक चीज होती है डिवाइड है, वो क्या है, रूल डिवाइड एंड रूल वाली बात है। तो मेरे ख्याल में इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर वो चीज अप्लाई की जा रही है मुख्तलिफ ताकतवर हलकों की तरफ से कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक डिवीजन लेकर आ रहे हैं, जो कि बड़ा अनफॉर्चुनेटली कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसके अंदर प्ले कर रही है। किसी हद तक प्ले कर रही है, किसी हद तक नहीं कर रही। मेरे ख्याल में ओवरऑल अगर देखा जाए तो पार्टी नहीं प्ले कर रही, लेकिन चंद एक बीच में बाज लोग हैं, उनके अपने डिफरेंसेस जरा सख्त हैं। अब उनको ये समझना चाहिए कि इस डिफरेंसेस का नुकसान इमरान खान को है और किसी को नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को है और किसी को नहीं है। तो यहाँ पे मैं ये समझता हूँ कि इट इज पैरामाउंट कि हम लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत है, हम लोग सारे मिल बैठ जाए और हम आपस में एक फंडामेंटल प्रिंसिपल डिसाइड कर ले कि हम लोग इसको गवर्न कैसे करेंगे जब तक इमरान खान की रिहाई नहीं हो जाती। दिस इज द राइट वे एंड दिस इज द ओनली वे कि जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरवाइव करेगी। अदरवाइज ये छोटी और छोटी पर्सनल डिफरेंसेस की वजह से नुकसान होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुछ नहीं होगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी स्ट्रेंथ और सारी जो रोशनी है
وہ ایک جگہ سے آ رہی ہوتی ہے اور وہاں سے ہی ہم سب کو اسٹرینتھ ملتی ہے. سو مین جو سورج ہے وہ عمران خان ہے, اس کی اسٹرینتھ سے ہم سارے پی ٹی آئی ہو گئے, میں ہو گئے, باقی سارے لوگ ہوئے, شاندانہ گلزار ہو گئی, علیمہ خانم ہو گئی اور علی امین, یہ سارے وہاں سے اسٹرینتھ ڈرا کرتے ہیں. تو ہم سب کو چاہیے کہ اس کنیکشن کو لوز نہ کریں اور اس کنیکشن کے ساتھ وہ کیا ہے, پوستر ہے شجر سے امید بہار رکھ والی بات رکھیں. ٹھیک ہے بھائی صاحب, ایک ایک کر کے کچھ چیزیں ایڈریس کر دینا. عمران خان صاحب کی صحت کے معاملے پر کوئی شک نہیں, تحریک انصاف نے بھرپور احتجاج کیا, بھرپور آواز اٹھائی, مگر کچھ حاصل تو نہیں ہوا. پھر جو سہیل آفریدی صاحب نے الٹا رہائی فورس بنانے کا اعلان کیا, اس پر بھی اختلافات پیدا ہو گئے. شیخ وقاص اکرم ایک پوسٹ پر ہیں جی جماعت میں, وہ کہتے ہیں پولیٹیکل کمیٹی کی منظوری درکار ہے. شفیع جان کہتے ہیں کسی کی منظوری نہیں چاہیے. پی ٹی آئی میں چل کیا رہا ہے؟ دیکھیں, میرے خیال میں اگر ہم اس کو ٹاسک فورس کا نام دے دیں تو شاید وہ زیادہ اچھے طریقے سے لوگوں کو ہضم ہو جائے. ایکچولی وہ فورس کی وجہ سے وہی والی بات ہے جو ہمارے تنقید کرنے والے ہم پہ وہ سارے اس کو گھما پھرا کے بات کرتے, تو وہ فورس کو لے کر غلط کہ بھئی یہ کیا فورس, کیا ذوالفقار کی طرح کی چیز ہے یا نہیں, اس قسم کی چیز ہے. جسٹ اے ٹاسک فورس, نمبر آف پیپل جن کو بٹھایا جائے گا, جن سے پوچھا جائے گا کہ کس طریقے سے کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے, اینڈ وہی چیز ہوگی. اس کے علاوہ کوئی ایسی فورس نہیں ہے کہ جو جا کے اڈیالہ جیل پہ جا کے حملہ کرے یا کہیں اور حملہ کرے. دیٹس ایبسولوٹلی ایبسرڈ اینڈ رانگ. میرے خیال میں جو ہوتا ہے نا, بعض دفعہ الفاظ بعض ایسے استعمال ہو جاتے ہیں جن کے آپ کچھ کہنا چاہتے ہو لیکن ان کے معنی کوئی اور کچھ نکال دیتا ہے. تو اٹس جسٹ لائک another task force. This is what I understand from it. ٹھیک ہے, اب چونکہ میری ان سے بات چیت نہیں ہے سہیل افریدی صاحب سے, یا کسی کی کلیریفیکیشن میں نے نہیں دیکھی, میں اس پہ کچھ کہہ نہیں سکتا. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہوگی کہ اٹس اے ٹاسک فورس. جیسے کسی بھی جگہ پہ آپ کہتے ہیں کہ یار اس کے لیے یہ ٹاسک فورس ہے, دیٹ ڈزنٹ مین کہ آپ نے جا کے ادھر وہ لڑائی کرنی ہے. تو وہ ایک چیز ہے. باقی رہ کے بات دیکھیں, عمران خان کی صحت کے ساتھ جو کھلواڑ ہوا ہے, لوگ کہتے ہیں کہ یار ان کی ٹریٹمنٹ ہے. میرا سوال یہ اٹھتا ہے کہ اتنا ڈیلے کیوں ہوا کہ ان کی آنکھ جو ہے 6/36 تک چلی گئی, اور پھر اس کے بعد ایک ٹریٹمنٹ کے بعد ابھی 6/24 پر آ گئے. 6/36 is a very serious condition. اس کے بعد اگلا جو ہوتا ہے وہ تقریباً 6/60 ہے, which is like کیا نان لائبل آنکھ جو ہوتی ہے نا, وہ آنکھ جو کسی کام کی نہیں ہوتی, وہ 6/60 پہ چلی جاتی ہے. تو یہ اٹس ویری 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 کیا کہہ سکتے ہیں اسے, ایک ڈینجرس سچویشن ہے ود دی آئی سائٹ آف عمران خان. تو میرے خیال میں اس جگہ پہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ انسان بنے اور پراپر طریقے سے ان کی ٹریٹمنٹ کرائے. اب چونکہ ہمیں ان کے جو ریسنٹ حرکات تھیں, جس طریقے سے انہوں نے اس بات کو چھپانے کی کوشش کی وغیرہ وغیرہ, obviously ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے, اور پلس یہ ہمارا رائٹ بھی ہے. تو کوشش یہ ہونی چاہیے کہ عمران خان کے معالج کو اور عمران خان کے فیملی ممبر کو ادھر اجازت ہونی چاہیے کہ وہ کریں. اور یہ قانون بھی ہے, یہ 795 ایک وہ ہے رول ہے, جو جیل مینول ہے, جو رول ہے اس کا ہمارے جیل کے خانجات کا, کہ جس میں اگر کوئی سیریس بیماری ہوتی ہے تو آپ کو فیملی کو انٹیمیٹ کرنا ہوتا ہے, اور دے شوڈ بی دیئر. مگر امام صاحب, شیر افضل مروت صاحب نے جس پر بھی الزامات لگائے وہ تمام جھٹلا بھی دیے گئے, لیکن شیر افضل مروت صاحب کی یہ پیش گوئی کہ مارچ کا مہینہ سہیل آفریدی کی وزارت اعلیٰ کا آخری مہینہ ہوگا, اور انہوں نے علیمہ خان پر بھی الزامات لگائے کہ ریلیز فورس بنانا بھی علیمہ خان کا ہی مطالبہ تھا, بانی پی ٹی آئی کی زندگی میں ان کی بہن نے تباہی مچائی. کیا کہیں گے اس پر؟ اگر شیر افضل مروت جھوٹ بول رہے ہیں تو علیمہ خان ان کے خلاف ڈیفیمیشن کا کیس کیوں نہیں کرتی؟ پارٹی سطح پر ان کے خلاف کوئی کارروائی بھی نہیں ہو سکی؟ دیکھیں, یہ جو شیر افضل مروت صاحب نے جو باتیں کی ہیں نا, یہ وہ جانے اور علیمہ خان صاحبہ جانے, اس میں میرا اس سے کوئی لینا دینا, نہ مجھے ان چیزوں کا پتہ ہے, نہ پہ ان پہ نہ میں ان پہ کمنٹ کر سکتا ہوں. رہی بات یہ کہ کیا یہ سہیل افریدی صاحب کا آخری مہینہ ہے مارچ کا, دیکھیں اگر اس قسم کی چیز کرتے ہیں تو یہ میرے خیال میں یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو بڑھائے گی, کم نہیں کرے گی. بہت شکریہ سینیٹر ہمایوں محمود, ہم سے بات کر رہے تھے. پاکستان فرنٹ اس بریک کے بعد. T20 ورلڈ کپ میں جنوبی افریقہ کے ہاتھوں عبرتناک شکست کے بعد بھارتی کرکٹ ٹیم کو سیمی فائنل کے لالے پڑ گئے ہیں.
इतवार को टी20 वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरले में जनूबी अफ्रीका ने भारत को 76 रन से शिकस्त दी। जनूबी अफ्रीका की 188 रन के हदफ के ताकों में भारतीय टीम 111 रन पर आउट हो गई, जिसे सुपर 8 के ग्रुप 1 में शामिल भारत का सेमीफाइनल में पहुंचने का सफर मुश्किल हो गया है। सुपर 8 के ग्रुप 1 में जनूबी अफ्रीका के हाथों शिकस्त से भारतीय टीम का नेट रन रेट -3 है, जिसका मतलब यह है कि भारत को सुपर 8 में जिम्बाब्वे और वेस्ट इंडीज के खिलाफ मैचेस बड़े मार्जिन से जीतना होंगे। यही नहीं, इसे दूसरी टीमों के नतायज पर भी इन्हिसार करना पड़ सकता है। अगर भारत सिर्फ एक मैच में कामयाब होता है तो उसे ये उम्मीद रखना होगी कि जनूबी अफ्रीका अपने तमाम मैचेस जीत ले। इसके साथ एक और शर्त यह होगी कि भारत की फतह वेस्ट इंडीज और जिम्बाब्वे के दरमियान मैच जीतने वाली टीम के खिलाफ हो। इस सूरत में भारत, जिम्बाब्वे और वेस्ट इंडीज तीनों के पास 2-2 पॉइंट्स होंगे और फैसला मुकम्मल तौर पर नेट रन रेट की बुनियाद पर होगा, जिसमें भारत की पोजीशन इस वक्त काफ़ी कमज़ोर दिखाई दे रही है। यानी अब भारत के लिए सिर्फ जीत काफ़ी नहीं, बल्कि बड़े मार्जिन से फतह भी नागुज़ीर हो चुकी है। दूसरे मुमकिन मंजरनामे के मुताबिक सुपर 8 के ग्रुप 1 में अगर वेस्ट इंडीज़ जनूबी अफ्रीका को शिकस्त दे, जिम्बाब्वे अपने तमाम मैचेस हार जाए और भारत अपने बाकी दोनों मैचेस जीत ले, तो ऐसी सूरत में 3 टीमें 4-4 पॉइंट्स के साथ बराबर आ जाएंगी। ये सूरत उस वक्त बन सकती है जब जनूबी अफ्रीका अपने बाकी मैचेस में से सिर्फ एक जीते और वेस्ट इंडीज़ और जिम्बाब्वे के दरमियान मैच की फातेह टीम जनूबी अफ्रीका को भी शिकस्त दे दे। ऐसी सूरत में भारत की क्वालिफिकेशन का फैसला नेट रन रेट पर होगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान सुपर 8 मरहले का मैच बारिश की नज़र हो जाने के बाद ग्रुप में हर मुकाबला इंतहाई अहम हो गया है। बारिश के बायस मैच मनसूख होने की वजह से पाकिस्तान और न्यूजीलैंड को एक पॉइंट मिल गया है। सुपर 8 में पाकिस्तान का अगला मैच 24 फरवरी को इंग्लैंड के खिलाफ होगा, जबकि ग्रीन शर्ट्स आखिरी मुकाबला मेज़बान श्रीलंका से खेलेगी। ग्रुप की टॉप 2 टीमें सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगी। अगर पाकिस्तान नेट रन रेट पर इन्हिसार किए बगैर सेमीफाइनल में पहुंचना चाहता है तो उसे इंग्लैंड और श्रीलंका के खिलाफ मैचेस जीतना होंगे। दोनों फतूहात की सूरत में पाकिस्तान के 5 पॉइंट्स हो जाएंगे और यूं ग्रीन शर्ट्स की सेमीफाइनल में रसाई तकरीबन यकीनी हो जाएगी। यही नहीं, वो ग्रुप में टॉप पोजीशन भी हासिल कर सकता है। न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच मनसूख होने के बाद सूरत हाल ये है कि अब ग्रुप का हर मुकाबला नॉकआउट की हैसियत इख्तियार कर चुका है और गलती की गुंजाइश ना होने के बराबर रह गई है। दूसरे मंजरनामे में अगर पाकिस्तान एक मैच जीतता है और एक हारता है तो फिर इसकी किस्मत का फैसला दीगर मैचेस के नतायज और नेट रन रेट पर होगा। 22 फरवरी को खेले गए सुपर 8 मरहले में ग्रुप 2 के मैच में इंग्लैंड ने मेज़बान श्रीलंका को 51 रन से शिकस्त देकर पॉइंट्स टेबल को मजीद दिलचस्प बना दिया है। पाकिस्तान की ग्रुप में टॉप पोजीशन का निसार बड़ी हद तक मंगल को इंग्लैंड के खिलाफ मैच में फतह पर है। पाकिस्तान की ग्रुप में टॉप पोजीशन बनती है तो ये भारत के लिए परेशान कुन हो सकती है। जनूबी अफ्रीका के खिलाफ शिकस्त से भारत की अपने ग्रुप में टॉप पोजीशन मुमकिन दिखाई नहीं देती। यूं अगर पाकिस्तान अपने ग्रुप में पहले और भारत दूसरे नंबर पर रहे तो दोनों टीमें सेमीफाइनल में आमने सामने होंगी। ऐसी सूरत में भारत 5 मार्च को वाखंडे स्टेडियम में दूसरा सेमीफाइनल नहीं खेलेगा, बल्कि उसे 4 मार्च को कोलंबो में पहला सेमीफाइनल खेलना होगा। सेमीफाइनल में दोनों टीमों का टाकरा ना होने की अब एक ही सूरत हो सकती है कि अगर दोनों टीमें अपने ग्रुप्स में दूसरे नंबर पर हों। पाकिस्तान फ्रंट से सलमान हैदर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।